أسألُكَ إيمانًا كاملًا ويقينًا صادقًا، میرے سے سچا یقین، وقلبًا خاشعًا دل ڈرنے والا، ولسانًا ذاکرًا اور زبان ذکر کرنے والا، ورزقًا واسعًا ورزقًا حلالًا طیبًا پاک اور پاکیزہ پیسے، توبتاً نصوحاً سوال کرتا ہوں تو سچی توبہ کرنے کی، توبتاً قبل الموت موت سے پہلے توبہ کی، تو بات کوئی فائدہ، تو راحتاً عند الموت مرتے وقت خوشی عطا ہو، جانتے ہیں ادھر ادھر کٹکے سے تیرے جانا حاضر دیکھنا ہے، اور راحتاً عند الموت اور مغفرتاً رحمتاً بعد الموت، اور موت کے بعد رحمت اور مغفرت دیتا ہے، افوا عند الحساب اور جب حساب کرنے لگے معافی دے افوا دربدر عین سے، افوا عند الحساب والفوز بالجنت والنجات من النار جنت کی کامیابی عطا کرنا اور نار سے نجات دینا، فوز بالجنت والنجات من النار، رحمت کا یاد ہے یار،